बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आजकल पूरी दुनिया का जो सबसे अहम मसला है वो फ़लस्तीन का मसला है, जहाँ पर रोज़ाना की बुनियादों पर सैकड़ों नहीं हज़ारों अफराद शहीद हो रहे हैं, ज़ख्मी हो रहे हैं, और सबसे बड़ा अलमिया यह है कि उन तक ना खुराक पहुँचने दी जा रही है, ना दवाइयाँ पहुँचने दी जा रही हैं, और ना ही उन तक कोई शेल्टर का, छत का इंतज़ाम करने दिया जा रहा है। पाकिस्तान में एक बहुत अजीब सी चीज़ देखी, मैं यूट्यूब पे देख रहा हूँ, मुझे बड़ा अजीब लग रहा है कि हम बड़े जिनको कि अपनी नई नस्ल को रहनुमाई करनी चाहिए, जिन्हें अपनी नई नस्ल को बताना चाहिए कि आप हलाल तरीके से, कानूनी तरीके से कैसे काम कर सकते हैं, हम उल्टी बात कर रहे हैं कि पहले अपना मुल्क दुरुस्त करो, फिर ये करो, फिर वो करो, फिर उनको देखना। मैं हैरान हूँ और मैं सोचता ये हूँ कि जब मेरे भाई को कोई शख्स तकलीफ़ पहुँचा रहा हो और मैं उससे प्यार करता हूँ, हम इस्लाम के नाम पर एक दूसरे के बहन भाई हैं, हम प्यार करते हैं, हम गैर मुस्लिमों से प्यार करते हैं, हम नॉन मुस्लिम्स की मदद करते हैं, तो अगर मेरे भाई को कोई तकलीफ़ पहुँचा रहा हो तो क्या मैं उस वक्त उस शख्स को जो तकलीफ़ पहुँचा रहा है फ़ायदा पहुँचाऊँगा? अभी हमने बाइकआउट की बात की तो मुझे बड़ी अजीब से मेरे बच्ची एक ने मुझे टेक्स्ट किया कि सर मुझे तो ये जवाब आया कि ए बहन, अगर आप बाइकआउट कर भी देंगी तो आप क्या कर लेंगी, और दूसरी बात ये कि अगर आप चीज़ों का बाइकआउट करेंगी तो आप मुल्क का नुकसान करेंगी। दुकानदार तो ख़रीद चुके, अब जाहिर बात है आपकी एज में बच्चे बेचारे थोड़े ज़हनी तौर पर उतने मैच्योर नहीं होते, जवाब नहीं दे पाते ऐसे चालाक लोगों को। तो उस बच्ची ने मुझे टेक्स्ट किया कि सर ये मुझे दिख गया। मैंने कहा कुछ भी नहीं, बड़ा सादा सा जवाब है कि अगर पाकिस्तानियों ने वो माल ख़रीदा हुआ है तो आप जैसे अक्लमंद लोग जो हमें मशवरा दे रहे हैं खरीदते रहिए, उसको नुकसान नहीं होगा। लेकिन हम जैसे नालायक लोग जब ये ख़रीदना कम कर देंगे, बंद कर देंगे इंशाअल्लाह, तो आप यकीन कीजिए वही दुकानदार ब्रांड बदल लेगा, उसके अब्बा का ब्रांड नहीं है, वो पाकिस्तानी ब्रांड लेना शुरू कर देगा। सर क्वालिटी लो है यार, खुदा के बंदों, कभी वो छोटे छोटे से बच्चे शहीद होते देखे हैं? वो छोटी छोटी लाशें कभी याद आती हैं, वो बहनें वहाँ पर फौत हुई हुई याद आती हैं, वो बुजुर्ग याद आते हैं। चलो जवानों को तो हमने माना कि चलो ठीक है, अव्वल तो वो भी ठीक नहीं है, जुल्म हो रहा है, उनकी ज़मीन पर कब्जा करके उन्हें ही निकाला जा रहा है और 17 साल से अजियत दी जा रही है। यूनाइटेड नेशन ड्रामा देख रही है, अमेरिका ड्रामा देख रहा है, हम सब ड्रामा देख रहे हैं और ड्रामा कर रहे हैं। अगर वो अपनी आज़ादी के लिए खुद भी लड़े तो भी पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में बैठे हुए लोग उन्होंने ज़्यादती की जी है जी, उन्हें पता नहीं था मर जाएंगे, वो वैसे ही रोज़ मर रहे हैं भाई, वो मजबूर हो चुके हैं। तो जो आपसे ये कह रहा है कि आपके करने से क्या होगा, तो मैं आपको गारंटी देता हूँ, हम सब क्योंकि कंप्यूटर साइंस वाले लोग हैं, हमारा ताल्लुक सोशल मीडिया से थोड़ा ज़्यादा है, पॉजिटिव ज़्यादा है। टिकटॉक नहीं है, हम कुछ और हैं, हम खबरों पे चीज़ों पे देख रहे होते हैं। क्या आप लोगों ने देखा ग्राफ्स में कि इन चंद दिनों के अंदर दुनिया में हम थोड़े से बेशर्म लोग हैं, हमारे मैकडोनल्ड पर और तमाम ऐसे आउटलेट्स पर रश है। मैं हैरान हूँ क्यों है, लेकिन शायद हमारी हिस्स मार दी गई है। लेकिन एक सवाल है, आपने वो ग्राफ्स देखे जो मैकडोनल्ड और बाकी सेल्स में नीचे आ रहे हैं आजकल? इसराइल को मारने का कोई दूसरा तरीका नहीं है, उसको मारना है तो मईशत से ही मारोगे, तो दबाव डालोगे तो, और उसको बमबारी रोकनी पड़ेगी। जो पहला सवाल तो ये है कि आपके करने से क्या होगा। ओ भाई कुछ ना हो, मैं खुदा को कल, मेरे बच्चे कल, खुदा को हम सब जवाब देंगे कि अल्लाह ताला जो ताकत तूने हमें दी थी, जो छोटी सी इस्तिताअत थी, हमने उसके मुताबिक बाइकआउट किया, हमने कोशिश तो की थी। ए अल्लाह वो हमारे बस में नहीं था, ए अल्लाह हम वहाँ तक पहुँच नहीं सकते थे, ए अल्लाह हम उनकी देखभाल नहीं कर सकते थे, लेकिन या अल्लाह हमने यहाँ से बैठकर कम से कम वो कोक नहीं पी जिसका एक एक पाई वहाँ जा रही है, हमने वो बर्गर नहीं ठूसा, हमने अंडे वाला बर्गर खा लिया सिर्फ इस वजह से क्योंकि हमने वो पैसा उनको नहीं देना। बहुत सारे लोगों के पास बहुत दलीलें हैं, हमारे पास दलील सिर्फ एक है कि उन मुसलमान बच्चों को बचाना है। यहां तक बात समझ में आती है? तो बाइकआउट करेंगे या नहीं? इंशाअल्लाह।
دوسری بات، ہمیں کہا جاتا ہے بڑے ہو جاؤ گے تو کچھ کرنا، لاکھوں کماؤ گے تو کچھ کرنا. یار کس نے دیکھا کہ کل آئے گا؟ کیسے انتظار کریں کل کا؟ آج کرنا ہے اور ابھی کرنا ہے. سر ہم تو کما نہیں رہے. آپ کو سب سے پہلا ایک وہ دیا جاتا ہے انجیکشن کہ بچہ چپ ہو جائے، سو جائے، سیاستیں کرے، نعرے لگائے، گند کرے، گالیاں دے. اس وقت ساری سیاستیں سائٹ پر ہیں. جو پارٹی اس وقت فلسطین کا نام لے گی میں ساتھ، جو لوگ اس وقت فلسطین کا نام لیں گے میں ساتھ. تو خیال رکھیے آپ چھوٹے نہیں ہیں. آپ روز کچھ پیسے لے کے گھر سے نکلتے ہیں پاکٹ منی کے. یس سر. تو ایک دن ایک کوشش کرتے ہیں نا یار سارے میں کہ ہم یہ نہیں ہوتا کہ جذباتی ہو کہ سارے پیسے لٹا دیے. سر عمران نے ہمیں یار جذباتی کر دیا ہم نے پوری. نہیں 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 نہیں. لیکن ایک ایسا چھوٹا سا اماؤنٹ جو آپ سمجھتے ہیں کہ اگر میں دے بھی دوں گا تو مجھے بہت تکلیف تو ہوگی، کیونکہ میں نے آج کا اپنا شاید کوئی پراٹھا مس کر دیا، میں نے آج کیفے میں بیٹھ کے پراٹھا نہیں کھایا، میں نے آج بریانی نہیں کھائی، کچھ ایسا ہوگا. یہی قربانی اصل میں قربانی ہے. باپ سے پیسے لے کے، ماں سے لے کے دینا کوئی قربانی نہیں ہے، وہ تو تم نے ان سے لی. تو تم لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ جو کوائن 1 روپے کا، 2 روپے کا، 5 روپے کا ہے، خدا کے لیے وہ نکالو اور جمع کرو. ریلائبل سورسز ڈھونڈو. ابھی ہم بھی جو کام کر رہے ہیں ہم ریلائبل لوگ، ہمیں معلوم ہے کہ یار بہت دھوکہ ہے، لوگ ڈرے ہوئے ہیں، لوگ کرنا چاہتے ہیں پھر بھی ڈر رہے ہیں کہ یار دیں گے پتہ نہیں پہنچے نہ پہنچے. تو آپ کو معلوم ہے الخدمت ہے، خبیب ہے، پاکیٹ ویلفیئر ہے، یہ بہت ساری آرگنائزیشنز ہیں. ہم ان سے سب سے بات کی اور ہم نے دیکھا کہ کہاں پر ہے کہ ہم خوراک بھی پہنچائیں، ہم دوائی بھی پہنچائیں، ہم خیمے بھی پہنچائیں. ہم تینوں چیزوں میں کام کر سکتے ہیں. اور ماشاء اللہ ہمیں دوست ملے. تو جہاں پر بھی آپ کو موقع ملے تو وہ 10 روپے، وہ 5 روپے، وہ 50 روپے جو آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ مجھے تکلیف دے گا، آج میں نے سٹا نہیں لگایا. تکلیف ہوگی تھوڑی سی، جو سٹا لگاتے ہیں انہیں پتہ ہے ہاں یا نہیں. یاد رکھنا ہوگی. اور یہی قربانی قیامت کے دن تمہارے کام ہے. جب پلڑے برابر ہوں گے نا تو یہ ایک سٹا جس کو میں کہتا ہوں نہ لگایا کرو، یہ سٹا کام آئے گا کہ سر میں نے اس دن سٹا نہیں پیا تھا، آج اللہ میاں اس کا ثواب دے دیں، پلڑے برابر ہیں، مجھے آج جنت جانا ہے. ہاں یا نہیں؟ تو پلیز ڈو اٹ ٹوڈے. آج نہ تو کل دیکھا نہ کل آئے گا، ہمیں نہیں پتا. جذباتی نہیں ہونا ہے، سارے پیسے نہیں دینے ہیں، لیکن اتنے ضرور دینے ہیں کہ تمہیں فیل ہو کہ ہاں یار میں نے آج میں نے سیکریفائس کیا، آج میں نے قربانی دی. ول یو ڈو دیٹ؟ یس سر. یہی طریقہ چلے. اور پلیز تم ہمارے ایمبیسیڈرز ہو. جو بچہ یونیورسٹی تک آ گیا نا، تم بلیسڈ لوگ ہو، تم عام لوگ نہیں ہو. تمہیں اللہ نے خاص جگہ اتنے اوپر پہنچا دیا جہاں پر تم پڑھ بھی رہے ہو، وہاں تک پہنچ گئے ہو، اور لوگ تمہیں ذہین مانتے ہیں. تو ان کے اپنے گروپس میں بات کرو کہ بھائی ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم جہاد کرنے جا رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے بارڈرز ہیں، جہاد ابھی کا کام ہے وہ کریں گے، لیکن خوراک، دوائی اور خیمہ 3 چیزیں تو دے سکتے ہیں کہ نہیں؟ دے سکتے ہیں یا نہیں؟ تو شروع کرو. اور یہ جہاد بالمال ہے. ہم نے پہلی جملہ کیا بولا؟ ہم انسانیت، ہم ہندوؤں کے ساتھ کام کرتے ہیں، اللہ کا شکر ہے ان کی بھلائی کے لیے. جب سیلاب آیا ہے کبھی ہم نے فرق نہیں دیکھا کہ نہیں بھائی انسان ہے. لیکن آج مسئلہ کچھ اور ہے. آج پاکستانی ہی پاکستانی کی جڑ کھا رہا ہے اور مسلمانوں کی جڑ کاٹ رہا ہے. ہم کیا کر لیں گے؟ ہمارے بچوں میں مایوسی پھیلائی جا رہی ہے. خدا کا واسطہ ہے مایوس مت ہو. آپ ہی روشنی ہے، آپ ہی طاقت ہے، اور بدلنے والے بھی آپ ہی ہوں گے. سب سیاستیں ایک طرف. میں نے ابھی ایک بات کی تھی جب کہ یار میں جس بھی پارٹی کا ہوں، لیکن میں آج ہر اس پارٹی کے ساتھ کھڑا ہوں جو اس وقت فلسطین کی بات کرے. تو میں اپنی بات کو بہت لمبا نہیں، بس یہی ایک پیغام ہے کہ بیٹا شروع کیجیے. اور یہ بھی ایک اور چیز ہوتی ہے، شیطان ہمیں روکتا ہے کہ یار میرے دوست نے 100 روپے دیے، میرے پاس تو 20 ہیں، میں کیسے دوں؟ وہ بیچارہ پیچھے ہٹتا ہے. مت ہٹیں. میں 25 سال سے ایک کام کرتا تھا کہ بیٹا اپنا کوائن، 1 روپے کا کوائن، جسٹ فولڈ اٹ ان اے پیس آف پیپر، کاغذ کے اندر لپیٹ دو. اور جو بندہ 1000 روپے دے رہا ہے وہ بھی کاغذ کے اندر لپیٹو. اب فرض کرو کہ قدرت جو ہے یہ 1000 روپے کا نوٹ دے دیتا ہے اور میں ساتھ بیٹھا ہوں، میرے پاس جیب میں ہے ہی 20. یار میں کیا کروں؟ تو میں اب شرمندہ ہوں گا، یار اس نے 500 دیے، قدرت نے 1000 دیے، اس نے بھی 500 دیے، میں رہنے دیتا ہوں، بعد میں کبھی. میں تو رہ گیا نیکی کرنے سے. تو جب یہ قدرت اپنے نوٹ کو، یہ میرا بیٹا اپنے نوٹ کو، یہ سب جب کاغذ میں لپیٹ کے دیں گے تو شرم ختم. پھر میں بھی اپنا کوائن نکالوں گا چپکے سے.
کاغذ کے اندر لپیٹوں گا اور وہاں رکھ دوں گا اور میری نیکی ہو جائے گی. بات سمجھ میں آتی ہے؟ تو بیٹا صرف ایک چیز کہ اللہ کا نام لیں, بسم اللہ کریں. ہم ڈسٹرکٹیو لوگ نہیں ہیں, ہم پڑھے لکھے ہیں, لیکن یہ کہنا پڑھا لکھا کچھ کر نہیں سکتا تو کر کے دکھا دو. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ ہم یہ موو شروع کریں گے. صرف اتنا کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے ایمبیسیڈر بننا, آپ نے بتانا ہے کہ پلیز آپ نہ دیں, نہیں چاہیے, ہم کریں گے. پلیز آپ بائیکاٹ نہ کریں, ہم کریں گے انشاءاللہ, اور بدل کے دکھائیں گے بھی. کریں گے آپ لوگ انشاءاللہ. So I have full trust in you. And for my foreigner students, I just want to say that, in fact, nowadays we are being told that, what will you do? What can you do? What your boycott will do? Hey, remember one thing. In fact, we are not a one person. We are sitting almost 100 students of my class. Yes or no? So 100 plus 100 plus 100 and so many universities, so many colleges. We are not one. Don't count as one. We will do it inshallah. We will boycott every product of Israel and the companies who are dealing with Israel. Inshallah. We will pay for it from our own pockets. Not by asking our parents that please give us. No, we will do it by our own pocket. Inshallah. Our each penny, each paisa counts a lot. You will say me 5 rupees. Oh, hey, don't look at the 5 rupees. Look at 5 plus 5 plus 5 plus 5 and multiply it by the thousands. You will go to the dollars and then you will come to know, wow, we have helped so many families, not the persons. Getting me or not? So I hope and I wish, inshallah, we will stand together. We stand with Palestine. We stand with Aqsa. Aqsa is our first Qibla. Right? So we cannot forget that. But we will not allow anybody to touch our first Qibla. Inshallah. So will you do that? So, Labbaik. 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 Pakistan. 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 Thank you very much. Thank you. نقشے سے مٹے گا اسرائیل